नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब की दुनिया के तमाम दोस्तों को एक मरतबा फिर हकीम एएस बासिर का सलाम कबूल हो। दोस्तों, आज मैं आपके लिए दिमाग व आसाब की बीमारियों के ज़िमरा में एक नया मौजू लेकर हाजिर हुआ हूँ, वो है निसियान। दोस्तों, निसियान के और नाम क्या हैं, निसियान की तारीफ़ क्या है, ये बीमारी है कौन सी, इस बीमारी की अलामात क्या हैं, वजूहात क्या हैं और इसका इलाज क्या है, ये जानने के लिए इस वीडियो को तवज्जो से बिल्कुल आखिर तक देखिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचे और आप इंफॉर्मेटिव मालूमात से महरूम न रहें। जी तो दोस्तों, बात करते हैं आज के मौजू और टॉपिक के बारे में। आज का मौजू जैसा कि मैंने आपको बताया निसियान है। निसियान की बीमारी के और नाम भी हैं। इसे आम ज़ुबान में भूल जाना कहते हैं, यानी बात भूल जाना, चीज़ें भूल जाना। और इसको यूनानी ज़ुबान में निसियान और मॉडर्न मेडिकल साइंस में एमनीसिया कहते हैं। इस मर्ज़ की अगर हम तारीफ़ पे गौर करें तो ये वो मर्ज़ है जिसमें मरीज़ को चीज़ें भूल जाती हैं, उसको अपना खाया पिया भूल जाता है, रात के ख्वाब भूल जाते हैं। यानी हम ये कह सकते हैं कि निसियान के मरीज़ की यादाश्त बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है। जिस मरीज़ को ये मर्ज़ लाहक होता है उसके अंदर जो अलामतें होती हैं वो ये होती हैं कि मरीज़ को रात को ख्वाब आया है, सुबह को वो याद करता रहेगा कि मैंने रात को कोई ख्वाब तो देखा है, लेकिन वो ख्वाब था क्या उसे याद नहीं आएगा। रात को उसने खाना खाया, उसे ये नहीं पता होगा कि मैंने कौन सा सालन था, किस चीज़ से खाना खाया। बल्कि बहुत से मरीज़ ऐसे हैं जो खाना खाने के आधा पौना घंटा के बाद ही भूल जाते हैं कि मैंने खाना खाया है या नहीं। अगर उम्र रसीदगी में हो तो 2-4 मिनट के बाद ही भूल जाते हैं कि मैंने खाना भी खाया है या नहीं। अगर उनको कोई मिलने और देखने के लिए आया है और वो मिलकर चला गया और 2-4 दिन के बाद आ गया है या 2-4 घंटों के बाद आ गया है तो मरीज़ जो है वो शिकवा करेगा कि आप कभी नज़र ही नहीं आए, हमें कभी मिले ही नहीं हैं। तो जब ऐसा कभी भी हो किसी मरीज़ के साथ तो यूँ समझें कि वो मरीज़ निसियान का मरीज़ है, भूल जाने का मरीज़ है, एमनेसिया का मरीज़ है। ये मर्ज़ क्यों कर लाहक होता है, इसके पीछे क्या क्या वजूहात हैं। दोस्तों, इसकी बुनियादी वजह जो है वो तो ये है कि ज़ोफ़े दिमाग का कमज़ोर हो जाना। लेकिन वजह दर वजह क्या है, यानी दिमाग के कमज़ोर हो जाने के पीछे क्या वजह है, इसके अगर पीछे वाली वजूहात के मुतालिक अगर हम जुस्तजू करें, खोज लगाएं, बात करें तो हमें मालूम पड़ता है, रिसर्च करें तो हमें पता चलता है कि अमराज़ मखसूसा मर्दाना जितने हैं और अमराज़ मखसूसा ज़नाना जितने हैं ये डायरेक्टली ब्रेन के ऊपर, दिमाग के ऊपर असर अंदाज होते हैं, जिससे ज़ोफ़े दिमाग वाक़ हो जाता है और ज़ोफ़े दिमाग से नतीजतन निसियान का मर्ज़ लाहक होता है। इसी तरह अगर हम बात करें इसकी दीगर वजूहात की तो इसकी दीगर वजूहात में अमराज़ मर्दाना मखसूसा जो हैं वो बहुत सारे हैं। ज़ोफ़े बा है, मस्टरबेशन है, स्पर्मेटोरिया है, प्रीमैच्योर इजाकुलेशन है, दिमागी हिजान। इसके अलावा बहुत सारी वजूहात हैं जिसमें आता है दिमागी हिजान, नशा आवर नशीली अद्विया और अग़ज़िया का ज़्यादा इस्तेमाल करना, कसरत मेहनत, तफ़क्कुरात, गम, हद से ज़्यादा परेशानी। इसके अलावा वर्म दिमाग, सरसाम, दिमाग की रसोली, ट्यूमर जिसे कहते हैं, ये इसकी वजूहात भी हो सकती हैं।
اس کے علاوہ امراض سل، دق، امراض دل، امراض جگر اور گردوں سے بھی سیکنڈری طور پر، بنیادی مرض اگر دل کا ہے، گردوں کا ہے، جگر کا ہے، تو سیکنڈری طور پر جو ہے وہ ضعف دماغ واقع ہو کر زیادہ تر عضلاتی تحلیل میں سمپل آرگنوپیتھی کی اگر ہم بات کریں تو زیادہ تر عضلاتی تحریک میں دماغ کی تحلیل اور دماغ کا ضعف ہو جانے سے بھی نسیان کا مرض ہوتا ہے۔ اور غدی تحریک میں اگر ہم دیکھیں تو غدد کی تحریک اگر جسم کے اندر ہے سمپل آرگنوپیتھی کے اصول کے تحت، تو پھر دماغ میں حد سے زیادہ تسکین کی وجہ سے بھی نسیان کا مرض ہوتا ہے۔ اگر ہم اس کے طریقہ علاج پر گفتگو کریں تو سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں سمپل آرگنوپیتھی کی۔ تو اس میں اگر ہم دیکھتے ہیں کہ مریض کی جو نبض ہے وہ عضلاتی ہے، جس سے دماغ کے اندر ضعف ہو چکا ہے، نزلہ، زکام، کیرا، ریشہ مسلسل آنے کی وجہ سے دماغ جو ہے وہ کمزور ہو گیا ہے، ضعف میں آ گیا ہے، پلپلا ہو گیا ہے، تو ہم وہاں پر دماغ کے اندر تسکین پیدا کریں گے، دماغ کے اندر ہم سکون کی حالت کو پیدا کر دیں گے، اور ایسی اشیاء جو جسم کے اندر بلغم پیدا کرنے کے بعد جسم کے اندر روکیں، یعنی اعصاب کی کیمیاوی تحریک کو ہم جگائیں گے، یا غدد کی تحریک پیدا کر کے دماغ کے مقام پر سکون پیدا کریں گے، تو نسیان کا مریض جو ہے وہ دن بدن بہتر ہونا شروع ہو جائے گا۔ اور اگر غدی تحریک میں نسیان تسکین کی وجہ سے ہے تو پھر ہم نے اس کو پہلی علامت کے، پہلی طریقہ علاج کے الٹ ہم نے اس میں عضلاتی تحریک پیدا کرنی ہے، تاکہ وہ دماغ کے اندر تحلیل واقع ہو جائے اور دماغ جو ہے وہ اپنے فاسد مادے رطوبات کا اخراج کر دے، اور اس سے بھی مریض بہتر ہونے لگتا ہے۔ اگر ہم یونانی طریقہ علاج کے اوپر گفتگو کریں کہ یونانی طریقہ علاج کے مطابق اس مریض کا کیا علاج کیا جائے گا، تو ہم نے مریض کی کیفیت دیکھنی ہے کہ مریض کی کیفیت کیا ہے۔ اس میں اگر مریض جو ہے زیادہ باتیں بھولتا ہے اور اس میں تشخیص کریں کہ دماغ میں ٹیومر، رسولی وغیرہ کوئی چیز نہیں ہے، آپ اس کو دیکھ لیں، سی ٹی سکین کروا لیں، چیک اپ کروا لیں، لیبارٹری ٹیسٹ کروا لیں، اگر اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اس میں خمیرہ گاؤ زبان، خمیرہ ابریشم حکیم ارشد والا، یہ دونوں لے لینے ہیں۔ اس میں ساتھ میں آپ نے اطریف الکشنیز یا اطریف الاسط و خدوس لے لینا ہے، وہ لے کر ان کو مکس کر کے پیسٹ بنا لینا ہے۔ اس میں اضافہ کرنا ہے کشتہ چاندی کا۔ آپ نے کس چیز کا اضافہ کرنا ہے اس میں؟ کشتہ چاندی کا اور جواہر مہرہ کا۔ یہ آپ 6 ماشا اس پیسٹ کے اندر ملا کر رکھ لیں، اور مریض کو چھوٹا چمچ، ٹی سپون، یہ آپ ٹیبل سپون نہیں، ٹی سپون، چھوٹا چمچ دن میں 3 مرتبہ یا 4 مرتبہ آپ مریض کو نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کروائیں، تو ایمنیسیا کا مریض، نسیان کا مریض جو ہے وہ دن بدن بہتر ہونے لگتا ہے، ضعف دماغ ختم ہونے لگتا ہے۔ اور اگر اس کے علاوہ وجوہات ہیں، کوئی امراض مخصوصہ مردانہ ہیں، امراض مخصوصہ زنانہ ہیں، یا سل دق ہے، نزلہ زکام ہے، ریشہ ہے، کیرا ہے، اس کے علاوہ جو میں نے پہلے بھی اس کی وجوہات بتائی ہیں ان میں سے کوئی وجہ ہے، تو وجوہات کو مد نظر رکھتے ہوئے، امراض قلب ہے، امراض جگر گردہ ہے، تو ان کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ علاج کریں گے۔ دماغ کے اندر کوئی بھی بگاڑ پیدا ہو گیا ہے، جو خلت بڑھ گئی ہے، اس کا تنقیہ کریں گے، اس کا اخراج کریں گے، تو پھر انشاءاللہ جو ہے مریض بہت جلد جو ہے وہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا۔ یاد رکھیں، اس میں اگر مریض دماغی ہیجان کی وجہ سے نسیان کا ہے، دماغی ہیجان، دماغی امراض، دوسرے امراض ہیں، پاگل پن ہے، ایپیلیپسی ہے، اس کے علاوہ عصبی امراض، دماغی امراض ہیں، تو آپ ان کو مد نظر رکھتے ہوئے، ہاں ہمارے دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ اگر دماغی ہیجان ہے، پاگل ہے، مرگی، پاگل پن ہے، مرگی ہے، جنون ہے، سکتہ ہے، تو اس میں برشاشہ جو ہے وہ بہت کام کرتا ہے۔ برشاشہ تو تھوڑی سی مقدار اس کی چنے کے دانے کے برابر جو ہے وہ روزانہ رات کو سوتے ٹائم نیم گرم دودھ کے ساتھ مریض کو استعمال کروائیں، تو اس کے ساتھ جو پہلے میں نے چیزیں بتائی ہیں وہ بھی ساتھ میں استعمال کرواتے رہیں تو مریض بہت جلد جابر ہو سکتے ہیں۔ تو دوستوں، میں امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو ایمنیسیا کے بارے میں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ دماغی اور اعصابی امراض کے زمرہ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔